सज्जाद साहब, आपने लिखा कि मोहसिन नकवी सिस्टम रीसेट या स्टेटस को की नई तश्कील। आप तो हम जानते हैं आपके ख्यालात, आप मार्शल लॉ और फौज की अमलदारी जो अमल दखल है सियासत में, उसके बिल्कुल आप खिलाफ हैं। आप बहुत प्रो डेमोक्रेसी पॉलिटिकल सिस्टम के हामी हैं, लेकिन पॉलिटिकल सिस्टम अब हाइब्रिड कबूल क्यों किया? अगर आपके हाथ पैर बंधे हुए थे, देखें दोनों तरफ से जरा चीज को देख के बताए ना। नहीं डॉक्टर साहब, ये जो है ना, शायद मेरा माइक ओपन है, मेरी आवाज आ रही है आपको? जी जी बिल्कुल सही आ रही है, आप प्लीज बोले। देखें, ये है कि पाकिस्तान में एस्टैब्लिशमेंट पिछले तकरीबन जब से हमने सहाफ़त शुरू की है 89-90 से, तब से अब तक देखते हैं कि एस्टैब्लिशमेंट एक पावर ब्रोकर का काम करती है हर ट्रांजिशन में। एक हुकूमत जो मौजूद होती है, उसके ख़िलाफ़ बाज़ औक़ात जो एक्सटर्नल जो पार्लियामेंट के अंदर की अपोजिशन होती है, उसमें इतना दमखम नहीं होता, लेकिन कई दफ़ा उसको हमारी एस्टैब्लिशमेंट डिसलॉज कर देती है। हमने पिछले 4-5 हुकूमतों को टूटते और बनते देखा है, हमारे सामने है। आसिफ अली जरदारी और पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट जो थी, उसके खिलाफ मेमो स्कैम आया, जुडिशरी को एक्टिव किया गया, वज़ीर आज़म एक को घर भेजा गया और उनके ऊपर मीडिया ऑनस्लॉट रखी गई, उनको अनपॉपुलर किया गया। मियां नवाज शरीफ को लेकर आए गए, मियां नवाज शरीफ के खिलाफ दोबारा उनके ऊपर भी जुडिशरी छोड़ी गई, उनको भी घर भेजा गया। उनका दूसरा वज़ीर आज़म आया और उसके बाद धरने, और उसके बाद इमरान खान साहब को लेकर आए। इमरान खान साहब को भी उन्होंने ही घर भेजा, उन्होंने ही जेल में डाला हुआ है। तो ये जब आप बातें करते हैं ना कि एस्टैब्लिशमेंट को बेवकूफ़ बनाते हैं सियासतदान, तो मैं नहीं इस तरह का चूरन जो है ना डॉक्टर साहब, सॉरी मैं इसको चूरन समझता हूँ, मैं ख़रीदने के लिए तैयार नहीं हूँ बिल्कुल भी। जो सिविल गवर्नमेंट होती है वो जूनियर पार्टनर होती है पाकिस्तान में एस्टैब्लिशमेंट का, और जो पावर है वो पार्लियामेंट के अंदर नहीं होती, वो पार्लियामेंट से बाहर होती है। मियां नवाज शरीफ और इमरान खान साहब, मियां नवाज शरीफ साहब रिकॉर्ड पर हैं, वो कहते हैं कि आर्मी चीफ कौन होता है जो खुद को वज़ीर आज़म से सुपीरियर वज़ीर आज़म समझता है खुद को। एक इंटरव्यू में कहा था उन्होंने, मिड मतलब 2008-9 की बात है ये। फिर इमरान खान साहब रिकॉर्ड पर है, उनका कहना है कि मिलिट्री का क्या काम है कि वो फैसले करे। मिलिट्री का तो ज़्यादा से ज़्यादा ये काम है कि उनको कहा जाए कि उस पहाड़ी को जाके फतह करना है, वो उसको फतह कर लें। फिर उन्होंने यहाँ तक कहा कि जो अपने इस टाइम में कि जब बाजवा साहब मेरे पास आते थे और मुझे कहते थे कि इस वज़ीर आला को हटा के इसको लगा दो, तो मैं उसको कहता था कि बाजवा साहब मुझे बताओ आपका सिविल एडमिनिस्ट्रेशन का तजर्बा कितना है, कैसे आप मुझे कह सकते हैं कि मैं इसको हटा के इसको लगा दूँ। तो ये आपके गहरे फॉल्ट लाइन्स हैं आपके मुल्क। इस वक्त क्या है, इस वक्त ये सूरत हाल है कि मोहसिन नकवी साहब का बयान आया है जिस पे आज हंगामा बरपा है, जिस पे आप बात कर रहे हैं, हम सब बात कर रहे हैं। मैं अपनी तरफ से तो कोई बात नहीं कर रहा। पीपल्स पार्टी ने कहा है, शेरी रहमान ने कल बयान दिया था कि मोहसिन नकवी को नए सूबों के बारे में बात करने से परहेज करना चाहिए, ये वो माहौल नहीं है कि जिसमें नए सूबे बने। आज राना सनाउल्लाह का बयान है कि मोहसिन नकवी जिस सिस्टम को कहता है कि रीसेट करने की ज़रूरत है, वो इस सिस्टम के ज़रिए 30 साल का सफ़र जो है उसने, मोहसिन नकवी ने 30 साल का सफ़र 3 सालों में तय किया है इसी सिस्टम में, जिसको वो कह रहे हैं सिस्टम को रीसेट करने की ज़रूरत है। ये राना सनाउल्लाह, उनका कैबिनेट कुलीग। लड़ाई कल से शुरू हो चुकी है विद इन दी गवर्नमेंट।
اب یہ ہے دیکھیں جو چیس ہے نا اس وقت، یہ وہی صورتحال ہے جو جب لڑائی عمران خان صاحب کی اور باجوہ صاحب کی شروع ہوئی تھی. یہ وہی صورتحال ہے جب نواز شریف صاحب کی لڑائی ان سے باجوہ صاحب سے شروع ہوئی تھی. یہ وہی صورتحال ہے جس میں کیانی صاحب کی لڑائی زرداری صاحب سے شروع ہوئی تھی. آپ زیادہ ماضی میں نہ جائیں، یہ وہی سیکوینس ہے اس وقت. اور پہلی دفعہ یعنی یہ جو کچھ یوٹیوبرز یہ بتا رہے تھے کہ محسن نقوی صاحب نے جتنی بھی گفتگو کی ہے وزیر اعظم آن بورڈ ہیں، اور وزیر اعظم صاحب جو ہے وہ سارے معاملے میں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہیں. جبکہ آج مسلم لیگ نون والے خواجہ آصف نے جو عبدالعلیم خان کی ہے آپ کے سامنے، اور جو ابھی آپ ابصار عالم صاحب کا بتا رہے تھے وہ کتنے دنوں سے تنقید کر رہے ہیں، وہ بھی آپ کے تو سامنے. یہ بتائیں نا سجاد صاحب، ابصار عالم صاحب تو یہ 15 دن سے وہ محسن نقوی صاحب کو اس لیے ٹارگٹ کر رہے ہیں. اس لیے کہ اس کا مطلب ہے کہ اس کے اثرات کہیں نہ کہیں یہ موجود تھے، اب کھل کے سامنے آ گئے. نہیں، کہیں نہ کہیں نہیں. اس کے اثرات جو تھے وہ حامد میر ریکارڈ پہ ہے. اس نے 10 دن پہلے کہا تھا کہ میں خود ان مسودوں کو دیکھ کر آیا ہوں جو وزیر اعظم صاحب کے ٹیبل پہ پڑے ہیں. 4-5 ترامیم کے مسودے ہیں، 28ویں 29ویں 30ویں 31ویں. اچھا پھر اس کے علاوہ منصور جو اس نے اپنے آج کے وی لاگ میں کہا ہے، شاید کل کے کہا تھا کہ محسن نقوی صاحب نے جو گفتگو کی ہے، اس نے کہا 6 مہینے پہلے مجھے ایک بہت طاقتور شخصیت نے یہ سیم باتیں میرے ساتھ کی تھیں. میاں عامر جو ہے وہ 6 مہینے سے لگا ہوا ہے، سال سے لگا ہوا ہے اس پروجیکٹ کے اوپر. تو یہ کسی سے ڈھکا چھپا تو معاملہ نہیں ہے نا. تو اب یہ ہے کہ دیکھیں اس وقت میں نے آج تجزیہ بھی کیا اپنے اس میں اپنے وی لاگ میں بھی. تو اس وقت یہ ہے کہ یہ جو سیاسی جماعتیں ہیں نا، ان کو کہا جا رہا ہے کہ یا تو آپ ترامیم کریں آئین کے اندر، یا پھر ہم وہ کریں گے ریفرینڈم کریں گے. اور یہ سارا جو ہمارا ڈیزائن ہے اس کو ٹرن اراؤنڈ کرنے کا اس ملک کو، وہ ہم پھر اس کو تھرو ریفرینڈم اس پہ امپلیمنٹ کریں گے. بھائی کانسٹیٹیوشن کو اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی کارآمد چیز ہے پاکستان کی، جو آج ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے بھی کہا کہ آئین اور قانون کے مطابق سب شہریوں کو لائلٹی. یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ یہ آئینی طریقے سے کیسے ہوگا یہ سب کچھ جو اچھا میں یعنی ترامیم وہی کہہ رہا ہوں کہ جب آپ شہریوں سے توقع کرتے ہیں کہ وہ آئین کے مطابق بیہیو کریں، تو آپ خود اگر آئین کو بالائے طاق رکھ کر ریفرینڈم جو ہے وہ وزیر اعظم اس پہ سائن کریں، اس کا فیصلہ کریں گے، کیبنٹ فیصلہ کرے گی، صدر صاحب اس کو نوٹیفائی کریں گے، ڈیٹ کا تعین کریں گے. ان کے بغیر آپ آئینی عدالت کے ذریعے جا کے فیصلہ کروائیں گے اس کا. اور ایک مطلب دیکھیں یہ تو جگ ہنسائی ہوگی، مذاق ہوگا. اور دیکھیں میں یہ بھی بتا دوں، محسن نقوی صاحب جس کراؤڈ سے کل خطاب کر رہے تھے وہ سارے کون تھے؟ نو دولتی تاجر تھے، وہ انڈسٹریلسٹ تھے جو کہ فراڈیے، حکومت سے ریبیٹ لیتے ہیں، حکومت سے سبسڈیز لیتے ہیں. آج تک ایکسپورٹ کے نام پہ وہ جتنا انہوں نے پیسہ لیا ہے اگر اس کو کوئی کاؤنٹ کرے اور کیا ایکسپورٹ کیا ہے، کتنے ڈالر پاکستان میں آئے ہیں. پھر دوسرا ایجوکیشن مافیا ہے جو عام مڈل کلاس لوگوں کو جیبیں کاٹ رہا ہے. ایک پروگرام کے لیے ایک سمیسٹر کے لیے کتنے پیسے لے رہا ہے وہ جا کے اس ملک کو ریفارم کریں گے، وہ دیکھیں گے. اور یا ملٹری دیکھے گی. یہ صحیح چیزیں آپ نے فلیگ کی ہیں. ذرا کرنل صاحب سے اس کے اوپر لے لیں. کرنل صاحب یہ جو ابھی سجاد صاحب فرما رہے ہیں یہ تو چکن اینڈ ایگ سٹوری ہے. آپ اسٹیبلشمنٹ کے کندھوں پہ چڑھ کے آتے ہیں، فارم 45 47 48 جو جس پہ بھی آپ آتے ہیں، پھر آپ اچانک جمہوری بن جاتے ہیں، پھر آپ کو اپنا یعنی جمہوری حق چاہیے ہوتا ہے. آتے آپ ان کے سر پہ ہیں، پھر آپ نے جمہوریت بھی بنانی ہے، پھر آپ نے اپنی گورنمنٹ کو بھی اسرٹ کرنا ہے. یہ کیا سسٹم ہے؟ یعنی ایک طریقہ کر لینا، کئی طریقے چل رہے. جی میں عرض کرتا ہوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے جی بات یہ ہے کہ ہم نے 78 سال جو گزارے ہیں اور جو غریبوں کا تھرو آؤٹ 78 سال حال رہا ہے، 3 چیزیں کسی بھی گورننس میں
کسی گورنمنٹ کے